बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। डॉक्टर ही डॉक्टर का नायब होता है और प्रोफेसर प्रोफेसर का, दर्जी का दर्जी और मिस्त्री का मिस्त्री। मतलब ये कि असल और नायब जब दोनों की जॉब और प्रोफेशन सेम हो तो फिर उनके दरमियान नियाबत व खिलाफत का रिश्ता जायज़ होता है, वगरना नहीं। इसलिए मिस्त्री डॉक्टर का और दर्जी प्रोफेसर का नायब नहीं बन सकता। अब 12 इमाम अलैहिस्सलाम नायब हैं, खुलफा हैं पाक नबी के। सवाल ये है किस ओहदे में, किस मनसब में खलीफा हैं, नायब हैं? नबूवत और रिसालत में भाई वो मनसब तो ख़त्म हो गया, और जो मनसब ख़त्म हो जाए उसकी नियाबत व खिलाफत नहीं होती। अब आप कहेंगे जी इमामत में, चूँकि हजूर के पास मनसब 2 नहीं बल्कि 3 है, नबूवत और रिसालत और इमामत। 2 ओहदे, 2 मनसब आपके जाते ही, आपके जाने से ख़त्म हो गए, लेकिन तीसरा ओहदा क़यामत तक बाकी है, और इसी तीसरे ओहदे में 12 इमाम अलैहिस्सलाम हजूर के नायब हैं। जी आपका जवाब बिल्कुल ठीक है, क्योंकि वाक़यान अल्लाह ने नबी पाक को नबी और रसूल के साथ अपने बंदों पे इमाम भी मुकर्रर किया है, और इस पर आइंदा लेक्चर में आयात से हम दलील पेश करेंगे। और दूसरा ये कि असल और नायब के दरमियान जो ये शर्त है कि जॉब और मनसब सेम होना चाहिए, वो शर्त भी पूरी है। लेकिन इससे फिर एक दूसरा सवाल पैदा होता है, वो ये कि इस तरह इमामों की तादाद फिर 12 नहीं 13 बनती है, एक असल और 12 खलीफे। और इस पर मज़ीद सुनो, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अंबिया की गिनती में शुमार किया जाता है, जबकि नबूवत की तरह हम आपकी इमामत पर भी ईमान रखते हैं, इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा। तो अब हक़ ये है आपको इमामों की गिनती में भी शुमार किया जाना चाहिए, तो इस तरह फिर तादाद 14 बनती है। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर 2 मरतबा लफ्ज़ इमाम इस्तेमाल किया है। आपको 2 बार अल्लाह ने इमाम कहा है कुरान के अंदर। वमिन कबले ही किताब मूसा इमामन व रहमतन, इससे पहले मूसा की किताब थी। कौन मूसा? जो अपनी उम्मत के लिए इमाम और रहमत थे। सूरह अहकाफ आयत नंबर 12, सूरह हूद आयत नंबर 17, 2 बार ये आयत नाज़िल हुई है। फिर फरमाया वजअलनाहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना व औहैना इलैहिम फ़िअल खैरात, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 73। ये जो रसूल हैं इनको हमने ऐसा इमाम मुकर्रर किया है जो बराह रास्त हमारी हिदायत से निज़ाम हुकूमत को चलाते हैं, और हमने इनकी तरफ नेक कामों की वही कर रखी है। तो इस आयत मुताबिक फिर नतीजा ये निकलता है कि तमाम रसूल अल्लाह की तरफ से मखलूक पर इमाम हैं। तो अब सवाल ये है, कुरान के नज़दीक इमामों की तादाद ज़्यादा है, आप कहते हो 12 है, ये राज क्या है? मेरे मोहतरम, ये सारा राज मख्फी है उस लफ्ज़ इमामत में जो उसूल दीन में है। जिस तरह लफ्ज़ नबुव्वत से मुराद फ़कत पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की नबुव्वत नहीं है, बल्कि 1,24,000 तमाम अंबिया की नबुव्वत पे ईमान रखना मुराद है। इसी तरह लफ्ज़ इमाम से मुराद फ़कत 12 इमाम नहीं, बल्कि अल्लाह ने जितनी भी अपने बंदों पे इमाम मुकर्रर किए हैं, सब की इमामत पे ईमान रखना मुराद है। अब रही ये बात कि लफ्ज़ इमामत से मुराद क्या है। भाई तारीख़ ने इसके माने को छुपाने की बहुत कोशिश की है, लेकिन आज के दौर मुताबिक और पब्लिक की ज़बान में इसका तर्जमा किया जाए तो इसका माना है हुकूमत और हुक्मरानी। भाई यही हुकूमत
جس کے لیے آج سیاستدان اپنا دین ایمان سب کچھ قربان کر رہے ہیں، بھئی یہی حکومت جو آج عمران خان کے پاس ہے، جو سید علی خامنائی کے پاس ہے، یہی حکومت جو ملک سلمان کے پاس ہے، جو ٹرمپ کے پاس ہے، یہی حکومت مراد ہے۔ اور عقیدہ امامت کا مطلب ہے اللہ کی حکومت اور انبیاء و معصومین علیہم السلام کی حکمرانی پہ ایمان رکھنا۔ میں اس کو تھوڑا واضح کرتا ہوں۔ ہر مسلمان پر واجب ہے وہ یہ عقیدہ رکھتا ہو کہ اس دھرتی پہ، اس مخلوق پہ حکومت کرنے کا حق فقط اللہ تعالیٰ کا ہے، کیونکہ دھرتی اسی کی، بندے اسی کے، رزق و روزی کا وارث وہی، دکھ درد میں مددگار وہی، اس سے بہتر اس مخلوق کے حقوق کو سمجھنے اور تدبیر کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے بندے اس کے ہوں اور ان کے اوپر حکومت کوئی اور کرے؟ لہٰذا حکومت فقط اللہ تعالیٰ کا حق ہے، لیکن وہ اپنے بندوں کی نظروں سے غائب ہے، اور غائب کے لیے خلیفہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس نے اپنی حکومت کا نظام چلانے کے لیے انبیاء و معصومین علیہم السلام کو دھرتی پہ اپنا خلیفہ مقرر کیا ہے۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ، دھرتی پہ اپنا خلیفہ اور اپنے بندوں پہ حکمران مقرر کیا ہے، اور ان کی حکومت اللہ کی حکومت ہے، اور یہ براہ راست اللہ کی ہدایت سے اس کی حکومت کے نظام کو چلاتے ہیں۔ اب خلاصہ کرنے لگا ہوں۔ عقیدہ امامت سے مراد اللہ کی حکومت اور انبیاء و معصومین علیہم السلام کی حکمرانی پہ ایمان رکھنا، یہ مراد ہے لفظ امامت سے یا عقیدہ امامت سے۔ اور یہ عقیدہ 12 اماموں میں محدود نہیں ہے، وگرنہ پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ سابقہ انبیاء کے دور میں جو مسلمان تھے ان پہ اللہ کی حکومت اور انبیاء علیہم السلام کی حکمرانی پہ عقیدہ رکھنا واجب نہ تھا، اور پھر اس طرح اس دور میں انبیاء کے مد مقابل آنے والے جو باطل حکمران تھے ان کا حکومت کرنا جائز ہو جائے گا۔ مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں فرعون کی حکومت برحق ہو جائے گی، نعوذ باللہ من ذالک، جس فرعون نے اپنی حکومت بچانے کے لیے قوم موسیٰ کے 70,000 بچے ذبح کرائے تھے۔ اور سنو، قرآن یہ کہتا ہے کہ جس نے سب سے پہلے انبیاء کی حکمرانی کا انکار کیا تھا وہ ابلیس ہے۔ ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کی دین کو ماننے سے انکار نہیں کیا تھا، کیونکہ انکار سے پہلے دین تو اس کا بھی وہی تھا جس پہ حضرت آدم علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا۔ اس نے انکار حضرت آدم علیہ السلام کی حکمرانی کا کیا تھا، کیونکہ وہ جان چکا تھا سجدے کا مطلب آدم کو اپنا حکمران تسلیم کرنا ہے، اور اسی وجہ سے فرعون نے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ نہیں پڑھا تھا، چونکہ وہ سمجھ چکا تھا کلمہ پڑھ لیا تو پھر حکومت جناب موسیٰ علیہ السلام کے حوالے کرنا ہو۔ تو اب بروز محشر انسان سے دین کے ساتھ حکومت کا بھی سوال ہوگا کہ کس کی حکومت کو مانتا تھا، بلکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ سب سے پہلا سوال ہوگا ہی حکومت کے بارے میں۔ سورہ غافر آیت نمبر 16، جس وقت گنہگار اپنے نامہ اعمال ہاتھوں میں لے کر حساب کے لیے کھڑے ہوں گے تو دین کے متعلق سوال کرنے سے پہلے آواز آئے گی، لے من الملک اليوم، بتلاؤ آج کس کی حکومت ہے؟ سب سہمے ہوئے خاموش کھڑے ہوں گے، تو پھر خالق کی آواز آئے گی، للہ الواحد القہار، آج اس ایک اللہ کی حکومت ہے جو سپر پاور ہے۔ لہٰذا اللہ کی حکومت اور انبیاء و معصومین علیہم السلام کی حکمرانی پہ ایمان رکھنا ہر مسلمان پر واجب ہے، اور جو اس کا انکار کرے گا ابلیس کا پیروکار ہے۔ اور جس دن مسلمانوں کو انبیاء کی حکمرانی سمجھ میں آ گئی اس دن 12 امام بھی سمجھ میں آ جائیں گے،
کیوں؟ اس لیے کہ پاک نبی کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پہ حکومت کا حق ختم نہیں ہو جاتا، تاکہ اللہ کی حکومت پاک نبی کے جانے کے بعد اللہ کے چنے ہوئے خلفاء کی بجائے عوام کے چنے ہوئے خلفاء کے حوالے کر دی جائے۔ وہ حی القیوم ہے، قیامت تک حکومت اسی کا حق ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے پاک نبی کے جانے کے بعد دھرتی پہ اپنی حکومت کا نظام قائم رکھنے کے لیے، اور اس حکومت کو جس کو پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قائم فرمایا تھا، اس کو کنٹینیو رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پاک نبی کے 12 جانشین مقرر کیے ہیں، جس کی امت محمدی رعایا ہے۔